السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے اذکار بعد نماز فجر. اذکار بعد نماز فجر انشاءاللہ سیکھیں گے اور ساتھ ساتھ ان کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے. اذکار شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں آج کے اذکار کی طرف. اذکار ذکر کی جمع ہے کہ ذکر پڑھنے ہیں تو نماز فجر کے بعد جو مختصر اذکار ہیں آج انشاءاللہ وہ پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. روزانہ 100 بار ترجمہ پاک ہے اللہ اور سب تعریفیں ہیں اس کے لیے. پاک ہے اللہ بزرگی والا ہے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم استغفر اللہ الذی لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الحي القيوم وأتوب إليه. ترجمة: میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, وہ زندہ و جاوید اور قائم ہے, اور میں اسی کے حضور توبہ کرتا ہوں. یہ بھی روزانہ 200 مرتبہ 200 بار پڑھنا ہے. اسی طرح آگے اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی محمد النبی الامی و آلہ و بارک و سلم النبی الامی و آلہ و بارک و سلم. ترجمہ: اے اللہ درود بھیج اوپر سردار حضر ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نبی امی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر, اور برکت دے اور سلام بھیج. یہ روزانہ 300 بار پڑھنا ہے. امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آگئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا, شیئر بھی کیجئے گا, چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولئے گا. آئندہ ویڈیو تک اجازت. والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.